سامین کرام ابراہیم علیہ صلاحت والسلام جد الانبیاء ہیں انبیاء کے باپ دادا ہیں اسی طرح ان کا ایک لقب خلیل اللہ بھی ہے اللہ کا دوست ان کو یہ لقب اس لیے ملا کہ وہ اللہ کی ہر بات مانتے تھے دیکھیے جو بندہ مثال کے طور پر کسی آدمی کے چار بچے ہوں ان میں سے ایک بچہ باپ کی ہر بات مانے فرما برداری کرے وہ بچہ اچھا بھی لگتا ہے پیارا بھی لگتا ہے اس کے ساتھ باپ کی شفقت بھی ہوتی ہے ایک بچہ ان میں سے جو نافرمان ہو باپ کی بات نہ مانتا ہو وہ اچھا نہیں لگتا اچھا وہی وہ ہوتا ہے جو بات مانتا ہے بلکہ ہمارے معاشرے میں تو جو بات نہ مانے بعض والدین اس بچے کے لیے آگ نامہ لکھ دیتے ہیں بہرحال یہ ایک الگ مسئلہ ہے کہ کسی بھی باپ کے لیے آگ نامہ لکھنا درست نہیں ہوتا اپنی بچے کو جائیداد میں سے الگ کر دینا شرح طور پر درست نہیں ہے بات جو میں سمجھانی چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ جو بات مانتا ہے فرما برداری کرتا ہے وہ پیارا لگتا ہے ابراہیم علیہ سلاد وسلام کی پوری زندگی آپ پڑھ لیں پوری زندگی کا خلاصہ نچوڑ یہ ہے رب کا حکم ہوتا تھا ابراہیم علیہ عمل کرتے تھے حتیٰ کہ وہ نتیجے پر غور بھی نہیں کرتے تھے سوچتے بھی نہیں تھے اس کا نتیجہ کیا نکلے گا ہم تو سوچتے ہیں نا ہم نتیجے پہ غور کرتے ہیں. اگر کوئی بندہ ہو کاروبار کرتا ہے ڈیوٹی کرتا ہے اس کا وہ کاروبار حلال کا نہیں ہے حرام کا ہے اللہ نہ کرے اسے آپ بارہا سمجھائیں گے پہلی بات یہ ہے کہ وہ سمجھے گا ہی نہیں میرا کاروبار غلط ہے اگر کوئی سمجھ لے کہ ہاں میری یہ ڈیوٹی میرا یہ کاروبار میری یہ دکانداری وہ غلط ہے وہ حرام ہے وہ چھوڑے گا نہیں کیوں وہ کہے گا میں غریب ہوں میں ماڑا ہوں پہلے کوئی اچھی جاب ڈھونڈ لوں اچھا کاروبار مل جائے گا تو یہ چھوڑ دوں گا ہم نتیجے پر غور کرتے ہیں اللہ کا حکم آ جائے ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے اللہ کا حکم مان لیا لیکن جو نتیجہ نکلے گا وہ تو سامنے رکھ لے ابراہیم علیہ سلاد وسلام اللہ کے خلیل اللہ تھے نتیجے پر غور نہیں کرتے تھے نتیجہ کیا نکلے گا حکم ہوا بچے کو لو بیوی بی کو لو ایک ایسی جگہ پہ چھوڑ آؤ جہاں پہ کچھ بھی نہیں تھا آسمان کی نیلی چھت ہے گرمی ہے مکان کوئی نہیں سایہ کوئی نہیں پانی کوئی نہیں کھانا کوئی نہیں پینا کوئی نہیں محلے داری کوئی نہیں دوست کوئی نہیں احباب کوئی نہیں رشتے داری کوئی نہیں اکیلے تن تنہا ایک ماں اور ایک اس کا بچہ چھوڑ آئے ہم جیسا ہوتا میرے بچے نے کھانا کہاں سے ہے پینا کہاں سے ہے چھت کوئی نہیں ہے کیسے رہیں گے ہم تو یہ سوچتے ہیں ہم نتیجہ سوچتے ہیں اور پھر عمل کرتے نتیجہ ہمیں اچھا معلوم ہو تو ہم عمل کرتے ہیں نا معلوم ہو تو ہم چھوڑ دیتے ابراہیم علیہ الات والسلام ایسے نہیں تھے چھوڑ آئے اور پھر ان کی زوجہ ان کی بیوی ہماری ماں حاجرہ علیہ السلام وہ بھی کمال اللہ کی بندی ہے کہا ابراہیم کیوں چھوڑ کے جا رہا ہو علیہ السلام کہا اللہ کا حکم ہوا کا حکم ہے پھر اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا یار کمال درجے کا ایمان ہے ان لوگوں کا کھانے کو گونی کچھ نہیں پینے کو کچھ نہیں پانی نہیں ہے چھت نہیں ہے کچھ بھی نہیں ہے آسمان کی نیلی چھت ہے نیچے وادی ہے کچھ بھی نہیں ہے تحت نگاہ پانی نہیں ہے کہا اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا کمال درجے کا توقل بھروسہ یقین اللہ کی ذات پہ ہم نتیجے ڈھونڈتے رہتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے اللہ تعالیٰ فما اللہ اللہ احسن نام میری خاطر کوئی بھی قربانی دو گے میں اللہ اس کو ضائع نہیں کروں گا اس بات پر ان کا یقین تھا پھر دنیا والوں نے دیکھا بچے نے ایڑی رگگی, رگڑی ہے نیچے سے پانی نکلا آج تک دنیا حیران ہے پانی کہاں سے آ رہا ہے کتنی ترقی ہو گئی ہے کتنی ٹیکنالوجی آ گئی ہے دنیا کہاں سے کہاں چلے گئی چاند پہ جانے کے دعوے ہو چکے ہیں لیکن ابھی تک یہ پتہ نہیں چل سکا آب زم کا کنواں پانی کہاں سے آ رہا ہے کہاں سے نکلا اگر تو اللہ کی بات ماننے والا ہو جا ومن اوفا ومن اوفا بیاہدی من اللہ, اللہ اپنے وعدے کی بے وفائی نہیں کرتا اگر تو اللہ کے لیے وقف کر دے اپنے آپ کو قربانی کا مطلب ہی محترم بھائی اور صرف جانور کے گلے پر چھری پھیر دینا قربانی نہیں ہے قربانی کا اصل مقصد ہے اپنے آپ کو قربان کرنا اپنی خواہشات کو قربان کرنا دین کے نام پہ اللہ کے نام پہ اپنی صلاحیتوں کو اپنے آپ کو اللہ کے راستے میں قربان کر دینا قربانی ہے اور اگر آپ اللہ کے لیے کچھ قربان کریں گے اللہ کا وعدہ ہے اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا اللہ بے وفائی نہیں کرے گا ہمارا تو معاملہ ہی کچھ اور ہے ہم تو اللہ کے ہم ہم مسلمان کیسے ہیں سیرت ابراہیم ہم سنتے ہیں اور ہماری حالت کیا ہے ہم تو اللہ کے راستے میں قربان اس وقت کرتے ہیں جب ہمیں نظر آ رہا ہو ہمیں کچھ ملے گا آگے سے ہمارے ہاں لوگ نظر مانتے ہیں نظر ہمارے ہاں جو ہمارے ہاں لوگ نظر مانتے ہیں ویسے شرعی طور پر نبی علیہ صاحب وسلام نے اس نظر کو پسند نہیں کیا ہم کیا کہتے ہیں میرا بچہ ہے اگر پاس ہو گیا تو مسجد میں ایک ہزار روپیہ دوں گا اور یہ عام ہے ہمارے معاشرے میں لوگ عام یہ بات کہتے ہیں میری جاب لگ گئی اگر میری فلاں جگہ جاب لگ گئی تو پہلی جاب کی پہلی تنخواہ میں سے پانچ ہزار مسجد کو دوں گا فلاں جگہ میری ڈیل چل رہی ہے اگر یہ میرا سودا طے ہو گیا تو ایک دیکھ پکا کے غریبوں میں تقسیم کروں گا یہ جو میں جملے بول رہا ہوں یہ عام ہے ہمارے معاشرے میں اور پھر آپ ان جملوں کی ذرا گہرائی میں جا کر دیکھیں ابھی ہم انشاءاللہ ان کی گہرائی میں جائیں گے ہم کہتے ہیں اللہ پہلے تو ہمارا کام کر پھر ہم تیرا کام کریں گے یہی مطلب ہوا نا پہلے تو نوکری دے پہلے تو جاب دے پہلے میرے بچے کو پاس کر پھر مسجد میں جا کے ادا کیا دوں گا اگر اللہ تو نے نہ کیا تو میں بھی نہیں کروں گا نبی علیہ السلام نے شرط لگا کر نظر ماننے سے منع کیا یہ پسندیدہ عمل نہیں ہے اور محترم بھائیو یہ ہمارا جو ہم نے اپنے رب کے ساتھ اپنا تعلق بنا لیا ہے کہ اللہ میں تجھے کچھ کہاں دوں گا پہلے تو مجھے دے آپ چلے جائیں شہر میں کوئی بھی چیز لینے کوئی بھی چیز لینے چلے جائیں مثال کے طور پر آپ موٹر سائیکل لینے جاتے ہیں نئی موٹر سائیکل لینے جاتے ہیں ایک دکان پر گئے وہ آپ کا جاننے والا نکلا تعارف ہو گیا پہچان ہو گئی وہ کہتا ہے چودری صاحب فلان صاحب آپ موٹر سائیکل لے جائیں پیسے کی کوئی بات نہیں بعد میں لے لیں گے ہوتے نا ایسے لوگ تعلق والے نکل آئیں اچھی دعا سلام نکل آئی ہے وہ آپ کو یہ جملہ بولتا ہے بائک لے جائیں موٹر سائیکل لے جائیں پیسے کی کوئی بات نہیں خیر ہے بعد میں کر لیں گے ایک یہ دکاندار ہے ایک دکاندار ایسا نکلا تعلق نکل آیا تعارف ہو گیا وہ آپ کو کہتا ہے پہلے پیسے پھر ہاتھ لگانا موٹر سائیکل کو آپ کے دل پہ کیا گزرے گی یار تعلق بھی نکل آیا ہے آپ اس کو اچھا نہیں سمجھیں گے اور اگر وہی دکاندار آپ کا گہرا دوست نکل آئے اور وہ یہ جملہ بولے دوستی یاری اپنی جگہ پہلے پیسے رکھ پھر چیز ملے گی دل کو تکلیف ہوگی کہ نہیں ہوگی اور اگر وہی دکاندار آپ کا سگا بھائی نکل آئے دل غم زیادہ ہوگا کہ نہیں ہوگا کہ میرا بھائی ہے مجھ پر بھروسہ نہیں ہے پہلے کہہ رہے پیسے رکھ پھر چیز اور یہی جملہ ہم اپنے رب کے لیے بولتے ہیں اہل پہلے تو ہمارا کام کر پھر ہم تیرے راستے میں قربانی دیں گے ورنہ نہیں دیں گے ہمارا چاہنے والا اگر ہمیں یہ جملہ بولے ہمیں پسند نہیں ہے ہمیں برا لگتا ہے یہ جملہ ہم اپنے رب کے لیے بول رہے ابراہیم علیہ ساط وسلم ایسے نہیں تھے وہ نتیجہ نہیں دیکھتے تھے قربانی کرتے تھے بس اللہ کے راستے میں دینا ہے بس آگے سے کچھ ملے نہ ملے بھئی ہم محتاج ہیں اللہ کو ہماری ضرورت نہیں ہے ہمیں اللہ کی ضرورت ہے وہ خالق ہے وہ مالک ہے بعض لوگ کہتے ہیں جی ہم نے تو اللہ کے راستے میں دیا تھا ہمارا کام نہیں ہوا ہم نے تو دیا تھا ہمارا کام نہیں ہوا تو اللہ کی مرضی ہے وہ خالق ہے وہ مالک ہے وہ نہ کرے اور یہ بھی ممکن ہے اللہ نے جو تو مانگ رہا ہے اللہ نے تیرے لیے بہتر سوچا ہو تو ایک نوکری مانگ رہا ہے اللہ نے تجھے بہتر نوکری دینی ہو تیری نگاہ میں وہ بہتر ہے لیکن جو اللہ بہتر اللہ نے وہ دینا ہو این ممکن ہے اللہ تجھے اور جس طرح بٹھی میں لوہے کو گرم کیا جاتا ہے یا کسی بھی تھات کو گرم کیا جاتا ہے اسے کندن بنانے کے لیے ہو سکتا ہے اللہ نے آدمیشیں ڈالنی ہو تجھے پکا کرنے کے لیے تیرے ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے تجھے مضبوط کرنے کے لیے اللہ نہ سنے تو نہ سنے تو ابراہیم علیہ سلاط والسلام تھے وہ اللہ کا حکم ہوتا تھا فوراً بات مان لیتے تھے نہ تھی کوئی نہیں ابراہیم علیہ سلاط وسلام گھر میں گئے باپ مشرق تھا گھرانہ سارا شرک پر مبنی تھا اللہ کی طرف سے حکم ہوا گھر چھوڑ دو باپ نے گھر سے نکال دیا چلے گئے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ابراہیم علیہ السلام نے اپنے گھر کو چھوڑا اپنے باپ کو چھوڑا کیونکہ وہ مشرق تھے اسحاق و ہم نے ابراہیم کو اسحاق دیا علیہ السلام اور یقوب دیے علیہ السلام اب تھوڑا سا غور کرنا ابراہیم علیہ السلام نے چھوڑا ہے اپنے باپ کو اس باپ کو جو مشرق ہے شرک کو چھوڑا شرکیہ ماحول کو چھوڑا شرکیہ گھرانے کو چھوڑا شرکیہ خاندان قنبے قبیلے کو چھوڑا اللہ تعالی قرآن میں فرماتے ہیں واذا قال ابراهيم لابي اذر اتتقذ اسناما الها سارے ہی بت بنانے والے تھے سارے ہی بتوں کی کمائی کھانے والے تھے بتوں کو چھوڑا شرق کو چھوڑا و حب نا لہو اسحاق و یعقوب <وَيَاكُوب> اللہ نے اسحاق بھی دیا یقوب بھی دیا و جالا وک اللہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے دونوں کو نبی بنا دیا مشرق چھوڑے اللہ نے نبی دے دیے مشرقوں کو چھوڑا ہے اللہ بدلے میں کیا دے رہے ہیں اسحاق علیہ السلام جو نبی ہیں یقوب علیہ السلام جو نبی ہیں اللہ کے لیے کچھ چھوڑ کر دیکھے تو سہی ومن اوفا آپ اللہ کے لیے کچھ چھوڑ کر دیکھے تو سہی ومن اوفا من اللہ اللہ بے وفائی نہیں کرتا ہم بے وفا ہم اللہ کے راستے میں اللہ کے لیے کچھ قربان کرنا نہیں چاہتے اچھا بعض لوگوں کو یہ بھی کہتے ہوئے میں نے سنا ہے لوگ کہتے ہیں اچھا میں نے تو اللہ کے راستے میں قربانی بھی کی ہے فلاں چیز دی ہے فلاں چیز دی ہے مجھے آگے سے کچھ نہیں مل رہا یہ بھی ہوتا ہے نا بندہ کہتا ہے میں غریبوں کا خیال بھی رکھتا ہوں مسکینوں کا خیال بھی رکھتا ہوں مساجد کا خیال بھی رکھتا ہوں فلاں جگہ بھی خرچ کرتا ہوں فلاں جگہ بھی کرتا ہوں میرا یہ کام ہے وہ نہیں ہو رہا میرا یہ کام نہیں ہو رہا میں کر رہا ہوں اللہ نہیں کر رہا اب اسی واقعے میں غور کریں ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے حکم پہ مشرق گھرانہ چھوڑا اللہ نے بدلے میں کیا دیا بیٹا جو نبی تھا لیکن چٹکی بجا کے نہیں ملا درمیان میں چالیس پچاس سال کا عرصہ ہے ابراہیم علیہ السلام قربانی دیتے ہیں چالیس پچاس سال پہلے گھر کو چھوڑنے کی اور اس کے بعد چالیس پچاس سال کے بعد اللہ نے بدلا دیا ہے بیٹا نبی تو اللہ کی حکمتیں وکال اللہ علیمن حکیمہ اللہ جب چاہے جیسا چاہے جیسا مناسب سمجھے اللہ ویسا دیتا ہے اللہ ہماری مرضی سے نہیں دیتا اللہ اپنی مشیت کے اعتبار سے دیتا ہے آپ کے اندر جذبہ ہونا چاہیے اللہ کے لیے کچھ دینے کا اگر آپ یہ جذبہ پیدا کر لیں اللہ کے لیے کچھ قربان کرنے کا اللہ ضائع نہیں کرے گا نبی علیہ سلاد نے فرمایا من تارا کل اللہ اب اللہ خیر ہو فرمایا جو اللہ کے لیے کچھ چھوڑ دے اللہ کے لیے کچھ چھوڑ دے عبدہ اللہ خیر ہو اللہ اس کو اس کا بہترین بدلہ ضرور عطا کرے گا آپ چھوڑ کر دیکھیں تو صحیح عمر بن عبد العزیز رحمہ اللہ تعالی ابھی خلیفہ نہیں بنے تھے جوانی چڑھ رہے دیکھ رہے تھے کہ جو حکمران ہیں وہ ناجائز اور جائد پیسہ بنانے میں مصروف ہے جیسے ہی حکمران بنے انہوں نے یہ اعلان کیا کہ جس جس نے نجائز پیسہ بنایا ہے مال بنایا ہے وہ سارا لا کر بیت المال میں جمع کروا دو اور آغاز کیا اپنے بچوں سے اپنے بیٹوں کو کہا جتنا پیسہ بنایا ہے نا سارا لا کر بیت المال میں جمع کراؤ ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے عمر بن عبد العزیز راہی میں تعالی جب اس دنیا سے گئے ان کے بچوں کے پاس ایک بھی دنار نہیں تھا اور مرمان بن حکم جب اس دنیا سے گیا اس کے بچے علی شان زندگی بسر کر رہے تھے علی شان زندگی بسر کر رہے تھے اور پھر دنیا والوں نے دیکھا وہ عمر بن عبد العزیز کے بچے جن کے پاس ایک دنار نہیں تھا جب اس کا باپ وفات پایا اللہ نے اتنا مال دیا وہ لوگوں میں صدقہ و خیرات کر رہے ہیں اور مروان بن حکم کے بچے غریب اور مسکین اور محتاجگی کی زندگی بسر کر رہے ہیں فرق کیا ہے جب آپ اللہ کے لیے من تارا کا للہ ہی اللہ کے لیے کچھ چھوڑیں گے ابودا ہو اللہ خیرمن ہو اللہ اسے بہتر آپ کو عطا کرے گا اللہ ضائع نہیں کرتا اور اللہ نے ضائع نہیں کیا اللہ نے دیا ہے ہمارے ہاں جھگڑے ہو جاتے ہیں دو انچ دیوار ادھر ہونا اتنا بڑا جھگڑا ہوتا ہے کہ بندے قتل ہو جاتے ہیں دیہاتوں میں ایک انچ بنیرا ادھر ہو جائے نا تو بندے کی لڑائی اتنی بڑھ جاتی ہے کہ بندے مر جاتے ہیں. چلو یہ تو پھر بھی بڑی بڑی, بڑی باتیں ہیں. چھوٹی چھوٹی باتوں میں اتنے بڑے بڑے جھگڑے ہو جاتے ہیں کہ بندے مرنا شروع ہو جاتے ہیں ہم کچھ چھوڑنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے نبی علیہ سلاد وسلام نے فرمایا انا زعیم بی فی میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کی گارنٹی دیتا ہوں اللہ تعالی اس انسان کو جنت کے اندر محل عطا فرمائے گا لمن ترق المیرا محکن حق پر ہونے کے باوجود اپنا حق چھوڑ دے یہ ہے اصل قربانی پھر کیا ہے تھوڑی سی چیز ہے مسلمان بھائی ہے حقیقی بھائی ہے ہمسایا ہے کوئی بات نہیں خیر ہے آپ اللہ کی رضا کے لیے کچھ چھوڑ دیں نبی علیہ صلاحت اسلام فرما رہے میں گارنٹی دیتا ہوں اللہ تعالیٰ اس کو جنت کے اندر گھر دے گا یا تو آپ دنیا میں جھگڑتے رہیں اور جھگڑا اتنا بڑھ جائے قتل و غارت تک پہنچ جائے یا پھر صبر کریں اللہ کے لیے اپنا آپ اپنا حصہ قربان کر دیں اور بدلے میں اللہ سے جنت لے لیں لیکن ہمارے ہاں ایسا ہوتا نہیں ہے ہم تو کہتے ہیں یہ میرا ہے بس مجھے مل کر چاہیے اللہ نے کسی کو بہت سارا بھی دے دیا ہونا تھوڑا سا نہ ملے وہ کہتا وہ جو تھوڑا سا نہیں نا نہ مل رہا وہی وہ تو لینا ہے اور اسی لینے میں وہ جو سارا ملا ہوتا ہے وہ ضائع کر دیتے ہیں اتنی بڑی بڑی خواہشات ہیں لوگوں کی بعض لوگ کہتے ہیں میری خواہش یہ ہے بڑا مکان مل جائے بڑی گاڑی مل جائے بچے ہیں تو بچوں کی اچھی جاب نوکری لگ جائے اور اگر کوئی نوجوان ہے اس کی خواہش ہوتی ہے کسی عالی شان امیر گھرانے میں میری شادی ہو جائے اچھا پھر کیا ہوگا ابھی پھر زندگی میں سکون آ جائے گا میں یہ کہتا ہوں جاؤ جا کر بادشاہوں کی زندگی کی دیکھیں کیا ان کے پاس یہ سارا کچھ نہیں ہے عالی شان گھر بھی ہیں گاڑیاں بھی ہیں بنگلے بھی ہیں اولاد بھی اچھی ہے سارا کچھ ہے آپ کسی بادشاہ جا کر پوچھیں ہاں بھی زندگی میں سکون ہے شاید وہ آپ کو یہ کہے گا ایک دن ذرا میری سیٹ پر بیٹھ کر دیکھ خواہشات کی تکمیل میں سکون نہیں ہے خواہشات کو قربان کرنے میں سکون ہے آپ اپنی خواہشات کو اللہ کے لیے قربان کر دیں اس چیز کے اندر اللہ تعالیٰ نے سکون رکھا ہوا ہے اس چیز کے اندر سکون رکھا ہوا ہے تو محترم بھائیوں بات یہ ہے بعض لوگ دنیا کی خواہشات میں دنیا کے معاملات میں اس قدر الجھ جاتے ہیں سیرت ابراہیم علیہ السلام ہم پڑھنے اور سننے آئے ہیں وہ تو دین کے لیے سارا کچھ قربان کرتے تھے ہم اتنے الجھے ہوئے ہیں اپنے کاموں میں ہم بھول ہی جاتے ہیں ہم ہے کیا کس لئے دنیا میں آئے ہیں اور مقصد کیا ہے جو عبادت مقصد تھا وہ بھول گئے چوبیس گھنٹے کی ہم ایک فریصت بناتے ہیں فلاں بجے یہ کروں گا فلاں بجے یہ کروں گا فلاں بجے یہ کروں گا اس ساری چار شیٹ کے اندر اللہ کی عبادت نہیں ہے نمازیں نہیں ہیں یہ نہیں ہم کہتے کہ ایک بجے ظہر کی نماز کا ٹائم ہے ایک سے لے کر ڈیڑھ بجے تک کوئی کاروبار نہیں ہے کوئی میٹنگ نہیں ہوگی اپنے رب کو ٹائم دینا ہے ہم تو اپنا وقت رب کو دینے کے لیے تیار نہیں ہیں اپنا وقت جو فرضی ہمارے ذمے ہے وہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے ابراہیم علیہ خلیل اللہ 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 کے خلیل ہیں ہیں دوست ہے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا بیوی بی بچوں کو چھوڑاؤ جب چھوڑ کر واپس آنے لگے آپ ماحول نوٹ کریں اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے ہیں دعا یہ نہیں کی اے اللہ ان کو چھوڑ کر آ رہا ہوں ان کی جائیداد کا خیال رکھنا ان کو مکان دینا ان کو کھانا دینا ان کو پینا دینا ان کو چھت دینا یہ دعا نہیں کر رہے اور نہ ہی ان کو یہ فکر ہے فکر ہے تو ربانہ علی مسلام اللہ ان کو نمازی بنا دینا اللہ ان کو نمازی بنا دینا المحرم اے اللہ تیرے گھر کے پاس چھوڑ کے آ رہا ہوں جہاں کوئی کھیتی نہیں ہے کوئی اناج نہیں ہے کچھ بھی نہیں ہے لیکن اے اللہ میں یہ دعا کرتا ہوں ربا ن لیو کی مسلح ان کو نمازی بنا دے کبھی زندگی میں بہت بڑی آپ نے کوئی نیکی کی ہو آپ سمجھتے ہو یار یہ نیکی بہت بڑی کی ہے اور اس نیکی کرنے کے بعد یہ دعا کی ہو ربنا تقبل منا اے اللہ اس نیکی کو قبول کر لے اور اللہ اگر یہ نیکی پسند ہے ربنا نا لیو کی مسلح اللہ مجھے نمازی بنا دے ہم کہتے ہیں نیکی بہت بڑی کر لی اللہ سے دنیا مانگ لو انہوں نے کتنی بڑی نیکی کی اور دعا کی ربنا نا لیو کی مسلح ان کو نمازی بنا دے فجعل من الناس تحوی اے اللہ یہاں تیرا گھر ہے لوگوں کے دل اس گھر کی طرف جوڑ دے جب آپ کو پتا ہو میری یہ دعا قبول ہونے والی ہے تو کیا دعا کی ہے لوگوں کے دل جوڑ دے آج جڑے ہوئے کے نہیں جڑے ہوئے۔ جو بندہ ایک دفعہ چلا جائے وہ کہتا ہے میں دوبارہ جاؤں جتنی باہر جاتا ہے اتنا زیادہ شوق بڑھ جاتا ہے جو جتنی زیادہ مرتبہ جاتا ہے اتنا زیادہ شوق بڑھتا ہے تو محترم بھائیوں بات کرنے کا مقصد یہ ہے قربانی کا مقصد اپنا آپ اللہ کے راستے میں قربان کرنا ہے اگر آپ اپنا آپ اپنی خواہشات اللہ کے راستے میں قربان کر دے سچی بات ہے اللہ آپ کو اپنا دوست بنا لے گا اور جب اللہ کسی کو دوست بنا لیتا ہے دنیا آپ کو پھینک دے گی لیکن وہاں پہ اللہ کی مدد آپ کو ملے گی یہ حالیہ دنوں کا ایک واقعہ ہے وہ جو لیبیا کا ایک بندہ حاجی آمر اس کا نام ہے وہ گھر سے نکلا حج کرنے کے لیے ایئرپورٹ پہ رک گیا فلائٹ اڑ گئی پولیس والے کہہ رہے ہیں جاؤ بھی وہ کہہ رہا نہیں حاج کرنے کے لیے آیا ہوں میں نے جانا ہے یار ہمارا بھی ہمارے رب کے ساتھ تعلق ایسا ہونا چاہیے ایسا یقین ہونا چاہیے رب پر نہیں میں نے جانا ہے وہ کہہ رہے فلائٹ آخری ہے چلے جاؤ نہیں میں نے جانا ہے فلائٹ خراب ہو گئی واپس آ گئی پائلٹ کو کہا گیا دروازے کھول دیں اس حاجی نے اندر جانا ایک حاجی رہ گیا کہتا نہیں دروازے نہیں کھولنے نہیں کھولے اس نے فلائٹ ٹھیک ہوئی پھر روانہ ہو گئی اب پولیس والے اسے کہہ رہے ہیں چلا جا واپس وہ دوبارہ تجھے پھر لے کر نہیں گئے کہا نہیں میں نے جانا ہے میں ارادہ کر کے آیا ہوں مطمئن بیٹھا ہے فلائٹ پھر خراب ہو گئی جہاز پھر واپس آیا یہ اس وقت ہوتا ہے جب آپ اللہ کے راستے میں اپنا آپ قربان کر دیں دنیا کی طاقت کہہ رہی ہے نہیں جا سکتا دنیا کا سسٹم کہہ رہا ہے نہیں جا سکتا میرا رب لے جانے پہ آیا ہے پائلٹ کو کہنا پڑ گیا یہ فلائٹ یہ جہاز آمر کے بغیر اڑ ہی نہیں سکتا تو ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنا آپ اللہ کے راستے میں قربان کریں اپنی خواہشات کو قربان کریں جب ہم وقت نکال کے اپنا آپ قربان کریں گے اللہ ہمیں اپنا دوست بنا لے گا جس طرح اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام وسلام کو خلیل اللہ کہا ہے اپنا دوست کہا ہے وہ اللہ کی باتیں ماننے والے تھے تو ہمیں بھی چاہیے ہم سیرت ابراہیم پر عمل کرتے ہوئے اللہ کی بات ماننے والے بن جائیں تو آخر الحمدللہ الحمد للہ رب